بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. خوش شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں، عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں. پڑھ لے درود، غفلت نہ کر، خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں. الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صلى الله عليه وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقاسم. محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرد على الأمم. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ہمیں ہے جان سے پیارا نشان ختم نبوت کا، ہمیں ہے جان سے پیارا نشان ختم نبوت کا، اٹھو گھر گھر میں پہنچا دو بیان ختم نبوت کا. ملائک کی جماعتیں روز و شب وہاں پہ اترتی ہیں، ذکر جاری ہمیشہ ہے جہاں ختم نبوت کا. تھے جتنے بھی نبی دیگر، شریعت ان کی وقتی تھی،
مگر ہے حشر تک سارا زمان ختم نبوت کا. یہ نعرہ ہے ابو بکر و عمر عثمان و حیدر کا، کرو اپنے لہو سے بھی دہاں ختم نبوت کا. مٹانے کو زمانے سے کفر ہر قادیانی کا، اٹھا لاؤ یمامہ سے سنہ ختم نبوت کا. دیا ختم نبوت پہ رضا کے علم نے پہرا، بنا ان کا قلم بھی ترجمہ ختم نبوت کا. بنا کل کے رضا ہر اس کمینے کے لیے خنجر، ہے جس نے بھی کیا کوئی زیان ختم نبوت کا. انوکھی شان اس فن میں کیا مہر علی کی ہے، کیا جس نے عقیدت سے بیان ختم نبوت کا. خدایا شاہ نورانی کی قبر پہ رحمتیں برسیں، بنایا جس نے پورا کارواں ختم نبوت کا. خدا بندہ مدینے کے چمکتے چاند کا صدقہ، بنا دے اپنے آصف کو حسان ختم نبوت کا. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ وتم برہانہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ہم سب کو اس عظیم الشان سالانہ تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. حضرت علامہ مفتی محمد قاسم رضوی صاحب زید شرفہ کی قیادت میں اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے. تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم رہنما استاذ العلماء مفتی محمد مختار علی رضوی صاحب زید شرفہ اور حضرت مفتی محمد مدثر رضوی صاحب اور دیگر علماء و مشائخ سٹیج پہ جلوہ گر ہیں. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ اس کاوش کو اپنے دربار میں قبول فرمائے اور یہاں قرآن و سنت کی تعلیم کا جو سلسلہ جاری ہے اللہ اسے مزید بابرکت بنائے، اور جن حفاظ کرام کی دستار فضیلت ہے رب ذوالجلال انہیں علوم اسلامیہ کی تکمیل کی توفیق عطا فرمائے. رب ذوالجلال نے سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان گنت شانیں عطا فرمائی ہیں. اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، تیرے تو بس اے بے تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے. ان اوصاف میں آپ کا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہونا بڑا منفرد
اور یگانہ منصب ہے۔ کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم نہ کر لے۔ اگر کوئی شخص اللہ کو وحدہ لا شریک مانے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی یا رسول مانے مگر معاذ اللہ آخری نبی اگر نہ مانے تو اس کا عقیدہ توحید و رسالت قبول نہیں ہوتا۔ وہ تب قبول ہوتا ہے کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم کرتا ہے، اور پھر صرف ایک بار تسلیم کر لینا کافی نہیں، آخری سانس تک اس عقیدے پہ قائم رہنا ضروری ہے۔ اگر خدا نخواستہ مرنے سے چند گھڑیاں پہلے بھی اس عقیدے سے وہ محروم ہو گیا تو پھر اس کا ٹھکانہ جہنم قرار پائے گا۔ اتنا ضروری ہے عقیدہ ختم نبوت، جس کی برکتیں رب ذوالجلال نے ہم سب کو عطا فرمائی ہیں۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے رب ذوالجلال نے ازل سے ہی ہر جہت اور ہر پہلو ختم نبوت کے لحاظ سے استوار فرمایا۔ آپ کے فضائل، آپ کے کمالات، آپ کی سیرت، آپ کا انداز گفتگو، آپ کی امت، آپ کی کتاب، آپ کا خطاب، جدھر بھی آپ توجہ کریں گے اس طرف سے ہی عقیدہ ختم نبوت تمہیں بالکل واضح نظر آئے گا۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی محمد احمد صلی اللہ علیہ وسلم، نام سے لے کر کام تک ہر طرف ختم نبوت کے جھنڈے لہرا رہے ہیں کہ جو جس جہت میں بھی توجہ کرے اسے وہیں سے عقیدہ ختم نبوت کی سمجھ آئے۔ رب ذوالجلال نے 124,000 کم و بیش انبیاء کرام علیہ السلام کے خود نام چنے، لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی نبی یا رسول کا نام نہ محمد تھا نہ احمد تھا، اور نہ ہی حمد سے مشتق کر کے کوئی اس سے صیغہ کسی پیغمبر کا نام قرار دیا گیا، یعنی کسی کا نام نہ حامد تھا نہ محمود تھا نہ حماد تھا نہ حمید تھا۔ یہ حمد مصدر سے نام یہ رب ذوالجلال نے ازل سے فیصلہ کر رکھا تھا کہ یہ انہیں نام دینا ہے جنہیں سب سے آخر میں دنیا میں بھیجنا ہے۔ چونکہ حمد کے اندر ایک خصائص میں سے خصوصیت یہ ہے کہ جس طرح اچھا کام شروع کرتے وقت حمد کی جاتی ہے، ایسے ہی پر نور سلسلے کا اختتام بھی حمد پہ ہوتا ہے۔ شروع میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کل امر ذی بال لا یبدأ فیہ بحمد اللہ فہو اطفا، کہ جس اچھے کام کو شروع حمد کے بغیر کیا جائے وہ بے برکتا ہوتا ہے۔ تو رب ذوالجلال نے تخلیق کائنات کا جب آغاز کرنا تھا تو سب سے پہلے نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور محمد نور احمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، تو حمد کا آغاز بھی اچھے سلسلے سے ہوا، اور پھر جب نبوت کا سلسلہ بند کرنا تھا
تو رب ذوالجلال نے انہیں بھیجا کہ جن کا نام حمد سے بننے والا ہے. چونکہ آپ گفتگو سنتے ہیں جب خطیب اپنی تقریر ختم کرتا ہے تو کہتا ہے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اور قرآن مجید میں ہے وآخر دعواهم ان الحمد للہ رب العالمین, کہ اہل جنت کی آخری گفتگو یہ ہے کہ حمد ساری رب ذوالجلال کے لیے. تو حمد آغاز میں بھی ہے, حمد اختتام میں بھی ہے. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ شرف ہے اولہم خلقاً وآخرہم بعثاً, تو سب سے پہلے آپ ہی کا نور پیدا کیا رب ذوالجلال نے, تو حمد سے آغاز ہوا. اور خالق کائنات جل جلالہ نے کسی اور نبی کا نام حمد سے مشتق نہیں کیا, آپ ہی کا نام حمد سے بنایا ہے. اور یہ نام بتا رہا ہے کہ نبوت کا پرنور سلسلہ جو کئی صدیوں تک جاری رہا اور نبی یکے بعد دیگرے آتے رہے, اب وہ نبی آگے ہیں کہ جن کے آنے سے یہ سلسلہ بند ہو گیا ہے. جو کہ حمد اختتام پر ہوتی ہے, تو وہ نبی آئے ہیں جن کے نام کو ہی رب ذوالجلال نے اس میں ختم نبوت بنایا ہے. ایسے ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو رب ذوالجلال نے امتوں میں سے ایک لقب دیا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو رب ذوالجلال نے مقامات میں سے ایک نام دیا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کو رب ذوالجلال نے جھنڈوں میں سے ایک اسم عطا کیا. وہ سارے بھی اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ امت بھی عقیدہ ختم نبوت والی ہے, اور جھنڈا بھی ختم نبوت والا ہے, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بھی ختم نبوت والا ہے. چونکہ آپ کے مقام کا نام ہے مقام محمود, وہ بھی حمد سے بنا ہے, اور جھنڈا ہے لواء الحمد, وہ بھی حمد سے بنا ہے, اور امت ہے حمادون, یہ بھی حمد سے رب ذوالجلال نے مشتق کر کے لقب اس امت کو دیا ہے. تو جدھر دیکھو ادھر ہی ختم نبوت کا پرچم لہراتا ہوا نظر آتا ہے. نام, مقام اور کام کار نبوت, انبیاء کرام علیہ السلام سب نے اللہ کی طرف سے لگائی ہوئی ڈیوٹی بدری کے احسن نبھائی ہے. کسی میں نہ عیب تھا, نہ کمی تھی, نہ کوئی سکم تھا, لیکن کوئی بھی ایسے نبی نہیں تھے کہ جو قوم کو یہ کہیں کہ قیامت تک جو تجھے چاہیے میں نے پڑھا دیا ہے. ایسا کسی نے اپنی قوم کو نہیں کہا, پڑھایا ضرور تھا لیکن وہ جو اس وقت کے لیے کافی تھا, جو اس وقت کی انسانیت کی ڈوز تھی وہ دی ان کو. اور پھر کا یأتی من بعد اسمہ احمد, یہ آخری سبق نہیں, اگلے سبق پڑھانے ہمارے نبی پاک آئیں گے. یہی سلسلہ ساری امتوں میں یکے بعد دیگرے نبیوں کی گفتگو کے اندر جاری رہا, لیکن جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں رونق افروز ہوئے اور آپ نے اعلان نبوت جب فرمایا تو آپ کی یہ تقریر ہے انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق ومحاسن الاعمال, مجھے رب نے بھیجا ہی مکمل کرنے کے لیے ہے کہ جو کچھ انسان کو چاہیے میرے بعد اور کوئی دینے نہیں آئے گا, میں نے ہی دینا ہے, ہر سبق میں نے ہی پڑھانا ہے, جنت کی ہر راستے کا تعارف میں نے کروانا ہے, جن جن طریقوں سے بندہ جنتی بن سکتا ہے, اگر وہ ایک ہزار طریقہ ہے
تو اس 1000 میں سے رب نے ایک بھی پیچھے بچا کے نہیں رکھا کہ جو کوئی اور آئے اور وہ لوگوں کو بتائے، وہ 1000 کا 1000 میں ہی بتانے آیا ہوں۔ اور جہنم سے بچنے کے لیے جتنے طریقے ہیں وہ سارے رب نے مجھے ہی بتا دیے ہیں، تو قیامت تک انسانوں کو جہنم سے بچانے کے لیے رب ذوالجلال نے مجھے بھیجا ہے، اب کسی اور کا انتظار نہیں۔ رب نے جو دلوانا تھا مجھ سے دلوانے کا فیصلہ کیا اور مجھے بھیجا، میں آیا ہوں مکمل کرنے کے لیے۔ لہذا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب بھی ختم نبوت والا ہے۔ قرآن مجید قرآن رشید میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انداز گفتگو ہے وہ دیکھیں، اور پہلے انبیاء علیہ السلام کا انداز گفتگو دیکھیں، اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ ہیں جو آخری ہیں اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں۔ پہلے کہیں گے یا قوم، اے میری قوم، قوم وہ 10 دیہات ہو یا 100 دیہات یا وہ ایک پورے ملک میں ہو، قوم کے لیے خطاب ہے۔ اس وقت جو لوگ اس ایریے میں ہیں، پورے روئے زمین کی انسانیت کے لیے خطاب نہیں تھا، اور قیامت تک کے لوگوں کے لیے بھی خطاب نہیں ہوا کرتا تھا، صرف اپنی محدود قوم کے لحاظ سے انبیاء کرام علیہ السلام گفتگو کرتے تھے۔ لیکن یہ وہ ہے کہ جب گفتگو کرتے ہیں تو فرماتے ہیں یا ایوہ الناس، اے لوگوں، عرب میں ہو یا عجم میں، شمال میں ہو یا جنوب میں، مشرق میں ہو یا مغرب میں، اس صدی میں ہو یا 15ویں صدی میں، 15ویں صدی میں ہو یا قیامت تک، میں تم سب سے گفتگو کر رہا ہوں، تم سارے میرے مخاطب ہو، میں تم سب کی بیماریوں کا علاج بتانے آیا ہوں، میں تم سب کی مشکلوں کا حل بتانے آیا ہوں، میں تم سب کے رستوں کے خطرناک کام واضح کر کے تمہیں منزل پہ پہنچانے آیا ہوں۔ اس بنیاد پر یہ ختم نبوت والا لہجہ اس بات کو واضح کر رہا ہے کہ جو دیگر آتے تھے جس قوم کے لیے، ان کی خوشی اسی قوم کو ہوتی تھی، اور جو آئے ہیں سارے جہانوں کے لیے، ان کی خوشی بھی سارے جہانوں کو ہے، صرف ایک قوم کو نہیں، ہزاروں قوموں کو، ہزاروں ہزاروں سالوں میں، صدیوں میں، زمین و آسمان سب کے لیے۔ اس بنیاد پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ہی تقاضا ہے کہ آپ کا جشن میلاد صرف چند دیہاتوں میں نہیں، پوری کائنات میں منایا جاتا ہے، کہ جن کو رب ذوالجلال نے ساری زمینوں اور ساری صدیوں کے لیے بھیجا ہے، ان کی خوشی بھی ساری کائنات میں تقسیم کر دی ہے۔ پہلے آنے کا انداز بھی انبیاء علیہ السلام کا اور تھا۔ اس وقت ایک نبی آتے تھے تو میں پورے وثوق سے کہہ رہا ہوں، بڑے شاندار طریقے سے ان کی جلوہ گری ہوتی تھی، مگر کوئی بھی ایسے پیغمبر ہمارے آقا علیہ السلام سے پہلے نہیں تھے کہ جن کی آمد نے کسی اور نبی کے آنے کی گنجائش ہی نہ چھوڑی ہو، کہ اس قدر لے کے آ گئے اور پیچھے کوئی کیا کرنے آئے گا، اس طرح کوئی نہیں آیا، آئے شان سے، مگر ان کے آنے سے کسی اور نبی کے آنے کی گنجائش ختم نہیں ہوئی، بلکہ یاتی من بعد اسم احمد کا اعلان کرتے رہے۔ تو ختم نبوت کے تاجدار ان کا یوں میلاد ہوا کہ آپ کے آنے نے قیامت تک کسی نبی کے آنے کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی، یوں آئے ہیں کہ اتنا نور لے کر، اتنا علم لے کر، اتنی ہدایت لے کر، اتنی رہنمائی لے کر۔ اس یاد پر مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز نے اس پورے مفہوم کو
ایک شعر میں بیان کر دیا، فرماتے ہیں نہ رکھی گل کے جوش حسن نے گلشن میں جا باقی، چٹکتا پھر کہاں اونچا کوئی باغ رسالت کا، پہلے یکے پا دیگر نبی اس لیے آتے رہے کہ ان کے آنے سے گلشن بھرا نہیں تھا، انتظار باقی تھا، جگہ بچی ہوئی تھی، لیکن بارہ ربیع الاول شریف کو آنے والے یوں آئے ہیں نہ رکھی گل کے جوش حسن نے گلشن میں جا باقی، پھول ہے ہی حسین اتنا کہ سب کی آنکھوں کے انتظار ختم ہو گئے ہیں، اس خوشبو نے سب دماغوں کو معطر کر دیا ہے، ان کی تعلیمات ان کے سیرت اور کردار نے پیچھے کسی کا انتظار ہی نہیں چھوڑا، نہ رکھی گل کے جوش حسن نے گلشن میں جا باقی، چٹکتا پھر کہاں اونچا کوئی باغ رسالت کا، اس بنیاد پر اب نبوت کے صحن میں کوئی پھول نہیں کھل سکتا، ہاں کسی کانٹے گندگی کے ڈھیر پہ مرزا قادیانی جیسا کوئی کانٹا تو اگ سکتا ہے، مگر صحن چمن نبوت کے اندر پھول کھلنے کی جگہ ہی سرکار نے نہیں چھوڑی۔ یہ خاص اعتراض کا جواب ہے، قادیانی اس اعتراض کو لیے پھرتے تھے کہ جب تمہارے نزدیک نبوت خیر ہے اور بال یقین خیر ہے، کیونکہ نبوت میں تو معذلہ شر کی تو ایک فیصد بھی گنجائش نہیں، نبوت خیر ہی خیر ہے، تو وہ کہنے لگے جب خیر ہے تو خیر کا سلسلہ تو جاری رہنا چاہیے، خیر کا سلسلہ تو جاری رہنا چاہیے، اسے بند نہیں ہونا چاہیے، نبوت خیر ہے تو خیر کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے، تم عجیب لوگ ہو، تم کہتے ہو ختم نبوت ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ سلسلہ بند ہو گیا، تو چاہیے خیر ہے تو پھر سلسلہ جاری رہے، کہنے لگے ہمارا عقیدہ فطرت پر ہے، تمہارا عقیدہ جو ہے اس کے خلاف ہے فطرت کے۔ تو اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے یوں ان کا منہ بند کیا، دیکھو رات کے وقت بلب جلاتے ہو اور کوئی یہ نہیں کہتا دیکھو یہ بے وقوف بندے نے بلب جلایا ہوا ہے، سارے کہتے اندھیرا تھا ضرورت تھی بڑا اچھا ہے اس نے تو بلب جلا دیا ہے، لیکن جب سورج چمک رہا ہو اور پھر بھی کوئی کہے بلب جلاؤ بلب جلاؤ، تو لوگ کہیں گے عقل کا علاج کرو کہ اب کوئی ضرورت ہو تو بلب جلائے، اب تو سورج خود چمک رہا ہے، تو اعلی حضرت نے کہا نہ رکھی گل کے جوش حسن نے گلشن میں جا باقی، نبوت خیر ہے اور سرکار آ کے جو نور لائے ہیں اس نے کمی نہیں چھوڑی، دروازہ اس لیے بند ہو گیا ہے کہ اور کوئی آئے گا تو کیا کرنے آئے گا، پیچھے تو کام کوئی بچے ہی نہیں، اس نے آگے کرنا کیا ہے، یہ نور وہ قیامت تک کے لیے لے آئے ہیں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اس کے بعد اور کوئی جگہ بچی نہیں ہے کہ جہاں ان کی چمک نہ گئی ہو، جہاں ان کا علم نہ پہنچا ہو، جہاں ان کی وجہ سے کائنات کے اندر ہدایت نہ گئی ہو۔ سرکار خود فرماتے ہیں صحیح بخاری شریف میں حدیث ہے، اپنے میلاد کا ذکر کرتے ہوئے بیان ختم نبوت فرماتے ہیں مَثَلُ مَا بَعَثَنِ اللَّهُ بِهِ مِنَ الْهُدَى وَالْعِلْمِ كَمَثَلِ الْغَيْثِ الْكَثِيرِ، مجھے بھیجتے وقت میرے رب نے جو علم اور جو ہدایت دے کر بھیجا، جب بھیجا تو مجھے علم کے ساتھ بھیجا اور مجھے بھیجا تو ہدایت کی ہمراہ بھیجا، میرا آنا کائنات میں ہدایت کا آنا ہے، میری ولادت کائنات میں علم کی ولادت ہے، ہدایت کی ولادت ہے، کتنا نور آیا میرے ساتھ، کتنا علم، کتنی ہدایت۔ اب یہ ہماری آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے خود الفاظ ہے، کسی شاعر کی بیانی نہیں، یہ وحی یوحا کا خطبہ ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کما فعل الغیث، میں جو ہدایت لے کے آیا ہوں اسے گننے کی کوشش مت کرنا، وہ قطرہ نہیں وہ تو بارش ہے،
قطرے گنے جا سکتے ہیں، بارش کون گنے؟ کماسا لل ہے بارش کی طرح، اور بارش ایک وہ ہوتی ہے کہ برستی ہے تو بوندا باندی ہوتی ہے، پیاس باقی رہ جاتی ہے، لیکن وہ ایک بارش ہے برستی ہے تو موسلا دھار برستی ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں جو کچھ لے کے آیا ہوں وہ محض بارش نہیں، کماسا لل غیث الکثیر، وہ بارش ہے جو موسلا دھار برسے۔ اب موسلا دھار جو برستی ہے وہ بھی ہو سکتا ہے ایک شہر میں برس جائے اور دوسرا خشک رہ جائے، پاکستان میں ہو جائے بھارت خشک رہ جائے۔ دیکھو آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز، سرکار فرماتے اصاب ارضا، میں وہ بارش نہیں کہ کہیں تو موسلا دھار برسے اور کہیں خشکی رہ جائے، فرمایا میں وہ بارش ہوں کہ جس نے روئے زمین کا ایک انچ ایریا بھی خشک نہیں رہنے دیا۔ اصاب ارضا عموم ہے کہ جو بارش اس نے کوئی ٹیڑھی تقسیم نہیں کی کہ عرب پہ تو برسنا ہے عجم پہ نہیں برسنا، یا عجم کے فلاں ملک پہ تو برسنا ہے فلاں پہ نہیں برسنا۔ برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، یہ انداز میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان کیا۔ اصحاب ارضا، میں آیا ہوں علم لے کر، میں آیا ہوں ہدایت لے کر جو قیامت تک کام کرے، یہ نہیں کہ اس صدی والے لے جائیں اور پچھلے پھر اعتراض کریں رب پہ قیامت کے دن، دور کے انہیں پہلے بھیج دیا تھا، ہمارے ہوتے ہوئے تو کچھ تھا نہیں، ہم کلمہ کیسے پڑھتے۔ تو رب ذوالجلال نے سب کے بہانے ختم کر دیے، اور جو لے کے آئے ہیں وہ پھر واپس نہیں گیا، قیامت تک وہ بارش ہو رہی ہے ہر خطے پہ، ہر ایکڑ پر، ہر انچ میں وہ بارش مسلسل ہو رہی ہے۔ اور یہاں یہ بات بھی ذہن میں رکھو، جن لوگوں نے ہاتھوں میں ترازو پکڑے ہیں علم تولنے کے لیے، سرکار کی حدیث انہیں دعوت دے رہی ہے۔ پیمانے، کوئی کہتا ہے دیوار کی اس طرف کا تو علم تھا، اس طرف کا نہیں تھا معاذ اللہ، آج کا تو تھا کل کا نہیں تھا معاذ اللہ، کوئی کہتا ہے دین کا تو تھا دنیا کا نہیں تھا معاذ اللہ۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے یہ پتا چل رہا ہے کہ وہ لوگ کتنے فریب خوردہ ہیں جو علوم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تولنے کی کوشش کرے۔ اس تمہارے دیہات میں جو بارش ایک گھنٹہ برسے اس کے قطرے کو نہیں گن سکتا، تو جو پوری کائنات میں ہر وقت برسے اس بارش کے قطرے کون گن سکے گا؟ اب یہ خطبہ جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج کچھ سوالات پیدا ہونے تھے، جس طرح وہ قادیانیوں کا سوال ہے یا اور کئی وجوہ سے سوالات بنتے ہیں، سب کا جواب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دن ارشاد فرما دیا۔ مثال کے طور پر کوئی یہ کہے کہ ان کا دعویٰ ہے کہ میرا علم اس کی برسات پوری کائنات پہ ہوئی ہے اور ہدایت کی بارش پوری کائنات پہ برسی ہے، کوئی کہے پھر اتنے کافر کیوں بچے ہوئے ہیں، پھر تو سارے مسلمان ہو جاتے ہیں جب ساری زمین کے ہر چپے پہ ہدایت لے کر آئے، ہر چپے پہ علم پہنچا، تو پھر اتنے جاہل کیوں ہیں، ہر جگہ ابرے کرم برسا اور برس رہا ہے قیامت تک اور بعد بھی، تو پھر کچھ لوگ محروم کیوں ہیں؟ آج یہودی ہے، آج بھی یہودی ہے، نصرانی ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، قادیانی ہے، بد عقیدہ ہے، یہ پھر کیوں محروم ہے جبکہ انچ پہ ہدایت برس رہی ہے، انچ انچ پہ، تو پھر تو ہر بندہ ہی ہدایت پر ہونا چاہیے۔ آج سوال ہونا تھا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی خطاب میں جواب بھی دے دیا۔ دیکھو یہ ہے سرکار کی گفتگو،
یعنی میں نے ایک اندازہ لگایا تو 10,000 سے زائد وہ احادیث ہیں جو خطبات ختم نبوت ہیں جن کا موضوع ہی مستقبل ہے، باقی نبی وقت وقت کی بات کرتے تھے، یہ نہیں کہ 10 صدیوں بعد کیا فتنہ آئے گا، کیونکہ ان کا موضوع ہے اپنے اس وقت کے لوگ، وہ چلے جائیں گے پھر اور نبی آئیں گے وہ سنبھالیں گے، وہ چلے جائیں گے پھر اور آئیں گے وہ سنبھالیں گے، اس واسطے ان کا اندازے گفتگو بتا رہا تھا کہ یہ آخری نہیں، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بتاتی ہے کہ یہ ختم نبوت والے ہیں۔ اب رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث، اس حدیث کی صرف دیکھ لو، اور یہ آخری ہونا، آخری ہونا یہ ہر فضیلت کا گلدستہ ہے، آخری ہونا ہر فضیلت اس میں ہے، اور آخری ہونے کا مطلب ہے وقت کے لحاظ سے آخری ہونا، وہ قاسم نانوتوی والا معنی نہیں کہ جو کہ آخری کا معنی ہے اصلی نبی، اور اگر کوئی اور آ جائے تو پھر بھی خاتمیت محمدی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، جو کہے کہ میں ذلی ہوں اور کہے کہ آخری ہونا تو کوئی فضیلت نہیں، ماشاءاللہ آخری ہونا ہر فضیلت کی دلیل ہے، آخری کیوں آخری ہے تو اس واسطے قیامت تک کی ہر گھڑی کا علم ماننا پڑے گا کہ آخری ہے، ہر زمانے کا علم ہونا چاہیے چونکہ ہر زمانے کے امتی کو محفوظ کرنا ہے، سارے روئے زمین کے چپچپے چپچپے کا علم ہونا ہوگا تو پھر تاجدار ختم نبوت ہے، اور اللہ نے یہ سارا علم عطا کیا تو تاجدار ختم نبوت ہونے کا مطلب یہ ہے قیامت تک کی ہر صدی، ہر صدی کا ہر سال، ہر سال کا ہر مہینہ، ہر مہینے کا ہر ہفتہ، ہر ہفتے کا ہر دن، ہر دن کا ہر گھنٹہ، ہر گھنٹے کا ہر منٹ، اور ہر منٹ کا ہر سیکنڈ، اس میں جو کچھ ہونا تھا، جس جگہ پہ ہونا تھا، جس وقت ہونا تھا، جس کے ساتھ ہونا تھا، میرے نبی علیہ السلام دیکھ ہی رہے تھے اور امتی کو بچنے کا طریقہ عطا بھی فرما رہے تھے۔ ختم نبوت بیان کرتے ہوئے ویسے تو ہر فرقے والے کہہ دیتے ہیں کہ نبی کی ضرورت نہیں رہی کیونکہ سرکار ہر مسئلے کا جواب دے گئے ہیں، ان سے پوچھا جائے ہر مسئلے کا جواب تب دیں گے جب مسئلے کا پتہ ہوگا، بیماری کا علاج تب ہوگا جب بیماری کا پتہ ہوگا، تو جنہیں 15ویں صدی کے بیمار کی بیماری کا ہی معاذ اللہ پتہ نہ ہو تو پھر علاج کیسے کریں گے، اور آج کے فتنوں کا ہی پتہ نہ ہو تو پھر بچاؤ کیسے کریں گے، ان لوگوں کی تنگ دامانی ایسی ہے، توحید بیان کرے تو نبوت نہیں بیان کر سکتے، نبوت بیان کرے تو توحید نہیں بیان کر سکتے، ان کی فکر بند گلی میں بند ہے اور ان کی عقیدے کی چادر اتنی چھوٹی ہے، ایک طرف سے ڈھانپتے ہیں دوسری طرف سے ننگے ہو جاتے ہیں، اے امام احمد رضا کے متوالو تمہاری چادر یہاں سے لے کر جنت کے دروازے تک پھیلی ہوئی ہے، اب دیکھو ایک بندے نے گفتگو کرنی ہے، گھر میں اپنے بیٹوں کے پاس بیٹھا ہے تو ضروری نہیں کہ وہ محدث یگانہ اور بہت بڑا محقق ہو، کیونکہ اسے پتا ہے یہ میرے 4 بیٹے 2 بیٹے یہ 3 بیٹیاں انہوں نے سننا، یہاں کوئی بولتے وقت کیا میری کوئی بات کو چیلنج کیا جا رہا ہے اور میں نے کوئی اس طرح کی بات کرنی، وہی بندہ جب اپنے دیہات کے دارے میں بیٹھ کر جہاں سارے بیٹھتے ہیں اکٹھے اور اپنے مسائل ڈسکس کرتے ہیں کہ گلی بنانی ہے نالی بنانی ہے، وہ جو گھر میں بولتے وقت بے دھڑک بولتا ہے اپنے محلے کے دارے میں بولتے وقت سوچے گا اب میرے بچے سامنے نہیں بیٹھے ہوئے، میرے شریک ہی بیٹھے ہوئے ہیں،
اور وہ میری بات کو تولیں گے اور میں وہ کروں کہ مزاق نہ بن جاؤں۔ یہ ہر لحاظ سے مجھے سوچ کے بولنا چاہیے، اور اگر وہ ضلع اسمبلی میں بولنا چاہتا ہے تو اسے مزید اس کا مبلغ علم اونچا ہونا چاہیے، اور اگر وہ پارلیمنٹ میں جا کر حق ادا کرنا چاہے، ویسے تو گدے سے گدا بھی منتخب لوگ کر لیتے ہیں، لیکن اگر باقی جو نمائندگی کرے اور اس نے وہاں بولنا ہو اس کے لیے مزید مہارت چاہیے۔ اب سوچو تو صحیح، جو بول مدینہ منورہ میں رہے اور انہیں پتا ہے میرے بول پٹوہار کے علاقے والوں نے بھی سننے ہیں، اب سامنے دیکھ کے لوگوں کے چہرے بہت سی چیزیں ایڈ کی جاتی ہیں کہ یہ سن کے آگے ان کو تو کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا، یا یہ تو سارے ناراض ہو کے بیٹھے، یا جو میں کہہ رہا ہوں اس کے مقابلے میں ان کی کوئی سوچ ہے۔ یہ ساری چیزیں ایک اچھے دلیل دینے والے کے لیے ضروری ہیں۔ کیا علم ہے؟ علم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جب ظاہری حیات میں تھے تو جانتے تھے کہ دنیا بھر میں کتنی کیٹیگریز کے لوگ ہیں، کون ضدی ہیں، کون ہٹ دھرم ہیں، کون کند ذہن ہیں، کون اکھڑ مزاج ہیں، کون جلدی قائل ہونے والے ہیں، کون جلدی مائل ہونے والے ہیں، کس علاقے کا محاورہ کیا ہے، وہاں کے رسم و رواج کیا ہے۔ اور پھر یہ کہ آج ہی نہیں میرے لفظوں پر تو قیامت تک بحث ہوگی، ایک ایک حرف کو تو لا جائے گا، صرف علماء نہیں لیبارٹریز میں میرے فرمودات سے سائنس جنم لے گی، میڈیکل کے مسئلے میرے لفظوں سے حل ہوں گے، بیماریوں کا علاج جو میں بیان کر رہا ہوں یہ سائنسدان ترقی کی چھلانگیں لگا کر جب بھی حدثہ خوردبین اور لیبارٹریاں سب کچھ لے آئے تو میرے کسی ایک لفظ میں 19-20 کا بھی فرق نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ نبوت ہے۔ دیکھو تو صحیح کہ آخری ہونے کے لیے کیا کیا چیزیں ہیں، کتنا علم ہے، کتنے علوم کی قسمیں ہیں، اور یہ جتنے بھی دنیا کے علوم ہیں جو کچھ ہے، ہر چونٹی کا مزاج کیا ہے، ہر چڑیا کے دل میں کیا ہے، ہر چونٹی کے قدم کس سائز کے ہیں۔ ارے اور تو اور رہا، یہ جو چھوٹی سی مکھی ہے آج آ کر امریکہ تحقیق کرتے کرتے جہاں چھلانگ لگا کے پہنچا تو آگے سرکار کی نبوت کا جھنڈا لہرا رہا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا وقع الزباب فی طعام احدکم فانقلوه ثم انقلوه فان فی احدى جناحیه داء وفی اخرى دواء فانه یقدم الداء على الدواء۔ فرمایا جب تم کھانا کھا رہے ہو، کھانے میں تمہارے کھانے میں جب مکھی گر پڑے تو کیا کرو؟ ایک تو ہے نا کہ گرم کھانا ہے وہ اس میں گرے جل بھن جائے، اس کی بات نہیں ہو رہی، کہ خود جب کھانا ٹھنڈا ہے وہ پڑتی ہے تو کیا کرتی ہے، جب وہ ایک پر ڈبوتی ہے دوسرا پر رکھتی ہے، جب تک اس کا اختیار چل جاتا دونوں نہیں ڈبوتی، اور جو ڈبوتی ہے وہ ڈبوتی جس میں بیماری والے جراثیم ہوتے ہیں۔ تو پھر فرمایا تم اس کا دوسرا پر بھی ڈبو دو تاکہ جو بیماری والے جراثیم اس نے کھانے میں ملائے ہیں تو شفا والے ان کو ختم کرتے ہیں، اور میڈیکلی وہ کھانا صحت مند ہو، تمہیں بیمار نہ کرے۔ کھانا تو کسی نے اپنی مرضی سے ہے، کھائے یا نہ کھائے، یہ ہے تاجدار ختم نبوت کہ جنہیں فکر لگی ہوئی ہے کہ علاقہ پٹوہار میں 15ویں صدی میں میرا امتی کہیں لسی پی رہا ہو تو بیمار نہ ہو جائے، میں نے اس کو بتا کے جانا ہے۔ آج ویلیم پکتھال امریکی ڈاکٹر نے اتنی تحقیقات کے بعد
مکھی کے باریک سے پٹ کو خردبینوں اور عجزوں سے دیکھا تو آگے نبوت مصطفیٰ کا نعرہ سننے کو مل گیا. اس نے کہا اتنا علمت ہے ان کا کہ صدیوں پہلے نہ کوئی خردبین تھی، نہ کوئی عجزہ تھا، نہ کوئی لیب تھی، نہ علم نبوت تھا. کہتا سچ کہا انہوں نے کہ صرف اس چھوٹے سے پر میں جراثیم ہی نہیں بتائے بلکہ جو مکھی کی عادت بتائی وہ بھی سچی ہے کہ وہ پہلے بیماری والا ہی ڈب ہوتی ہے. یہ ہوتا ہے نبی ہونا اور یہ ہوتا ہے آخری نبی ہونا. تو جو چھوٹے سے پر بھی بحث کر کے گئے ہیں تو مومن تیرے گھر پہ بحث کیوں نہیں کر کے گئے؟ یہ ہے ختم نبوت. اب دیکھو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مثال ہوا تفسیر ابن کثیر میں ہے، صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں کہتے ترکنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما طائر یقلب جناحیہ فی الہواء الا وهو یذکر لنا علما منه. کہتے ہیں بڑا واقعہ تو کوئی بڑا واقعہ رہ گیا اگر ما طائر نکرہ تحت النفی ہے کہ کوئی پرندہ عرب میں ہو یا عجم میں، ایشیا میں ہو یا افریقہ کے کسی جزیرے میں، کسی غار کے اندر ہو یا کسی صحرا میں، وہ زمین پر ہو یا فضا میں، فرمایا دنیا کے جس کونے میں کوئی پرندہ اڑنے کے لیے پر بھی کھولتا تھا، ہمارے نبی علیہ السلام وہ خبر بھی دے دیتے تھے. اور یہ پر کی خبر دینا کوئی نماز روزے کا تو مسئلہ نہیں ہے، لیکن نبوت کا ایریا ہے ما طائر. اب اس زمانے میں سوچو، اس زمانے میں جب میرے آقا علیہ السلام مدینہ منورہ میں ظاہری حیات میں موجود تھے تو اس جگہ جو پرندہ اڑتا تھا سرکار اسے دیکھتے تھے صحابہ کے عقیدے کے مطابق. تو جو پرندے کو دیکھتے ہیں بندے کو کیوں نہیں دیکھتے؟ کہ جو مکلف ہے اس کو شریعت کی ضرورت ہے. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں گفتگو کی کہ اگر 25ویں صدی میں بھی کوئی پڑھ پڑھ کے سائنس اور کر کے تحقیق کہیں اوپر اٹھے تو ایسا نہ ہو کہ نبوت کو کراس کرنے لگے کہ وہ تو یہ کہہ گئے تھے ثابت یہ ہو رہا ہے. نہیں، جتنی صدیاں گزر گئی ہیں ان سے ثابت ہوا کہ یہ ٹیکنالوجی، یہ سائنس جتنی بھی پرواز کر کے پہنچی ابھی تک نبوت کے تو گردے راہ میں ہے. اتنا کچھ ہمارے آقا سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا چونکہ قیامت تک کا بیان کرنا تھا. ایسا نہیں ہے کہ کسی دیہات کے کسی گلی میں کسی کونے میں امتی کہے اب یہاں تو اندھیرا ہے، نبی تو کوئی بلب لگا کے نہیں گئے. سرکار فرماتے ہیں میں یہ شکایت نہیں کرنے دوں گا کسی کو. ترکتکم علی ملت بیضا لیلھا کنہارھا، میں قیامت تک تمہیں روشن ملت پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں. کہیں بھی کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہوگا کہ جہاں تجھے میرا دین رہنمائی نہ کرے. میں نے تمہاری راتیں بھی یوں روشن کر دی ہیں جیسے کہ دن روشن ہوا کرتا ہے. نام بھی ختم نبوت والا، کام بھی ختم نبوت والا، بیان بھی ختم نبوت والا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر جہت کے اندر ختم نبوت والی یہ روشنی، یہ تجلی، یہ چمک موجود ہے. اور یہاں تک کہ فرمایا وَمَسْجِدِ آخِرُ مَسَاجِدِ الْأَنْبِيَا، فرمایا میری مسجد بھی ختم نبوت والی ہے. کیوں؟ فرمایا میرے بعد کوئی اور مسجد نبوی نہیں ہو سکے گی. نبی کی آخری مسجد ہے، نبی کی آخری مسجد ہے، اس کے بعد کوئی اور مسجد کسی نبی کی ہو ہی نہیں سکتی چونکہ میں آخری نبی ہوں. اور پھر ساتھ فرما دیا میرا معجزہ ختم نبوت والا،
میری کتاب ختم نبوت والی، میری کل معجزہ جب بیان کیا۔ بخاری شریف میں حدیث شریف ہے، معجزات کی دو قسمیں ہیں، ایک ہوتا ہے حسی معجزہ، ایک ہوتا ہے عقلی معجزہ۔ حسی معجزہ حواس خمسہ، فائیو سینسز سے اس کا ادراک ہوتا ہے، دیکھے تو پتا چل جائے اور بندہ حیران رہ جائے اس طرح ہو گیا، سنے تو پتا چل جائے، سونگے تو پتا چل جائے، چکھے تو پتا چل جائے، ہاتھ لگائے تو پتا چل جائے، لیکن عقلی معجزہ وہ اس سے برا ہوتا ہے۔ رب ذوالجلال نے سارے نبیوں کو معجزات دیے، لیکن وہ تھے نبوت کے معجزے، اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے بڑا معجزہ دیا وہ صرف نبوت کا نہیں، ختم نبوت کا معجزہ عطا فرمایا۔ حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی اس وقت معجزہ تھی، آج معجزہ نہیں ہے، آج تو خبر معجزہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اس وقت معجزہ تھا، آج خبر معجزہ ہے۔ جب اسی معجزہ حواس سے غائب ہو جائے تو معجزہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اب جن کی نبوت قیامت تک کے لیے ہے، آخری نبی ہے، تو ان کا سب سے بڑا معجزہ تو ہر وقت ہونا چاہیے۔ تو رب ذوالجلال ان کو حسی معجزے دیے، اور یہاں حسی تو انگنت ہے۔ سرکار فرماتے ہیں انما کان الذی اوتیتہ وحیا اوحی اللہ الیہ، رب نے مجھے سب سے بڑا معجزہ وہ قرآن دیا جو مجھ پہ نازل کیا۔ قرآن کل بھی معجزہ تھا، قرآن آج بھی معجزہ ہے۔ جن کو رب ذوالجلال نے تاجدار ختم نبوت بنایا ان کو معجزہ بھی ختم نبوت والا دیا۔ یہ حضرت صالح علیہ السلام اونٹنی جیسا نہیں، یہ موسیٰ علیہ السلام کی عصا جیسا نہیں، یہ کیسے ہے؟ جب اترا تھا تو کہتا تھا ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثلی وادعوا شهداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین۔ سچے ہو تو میری آیت جیسی آیت بنا کے لیا، سورت جیسی سورت بنا کے لیا۔ تو یہ جس طرح 100% اعلان 14 صدیاں پہلے تھا، آج بھی ہوئی ہے۔ جس طرح اس وقت کوئی مقابلہ نہ کر سکا، آج بھی ختم نبوت کا معجزہ للکار رہا ہے۔ تو جن کو رب ذوالجلال نے ختم نبوت کا تاج پہنایا ہے، معجزہ بھی ہمیشہ کا عطا فرمایا ہے، اور اس کا اعجاز باقی ہے۔ اور دیکھو، کوئی شاید یہ سوچے کہ قریش مکہ نے جب یہ چیلنج کیا تھا، قرآن نے ہو سکتا ہے دھیان ہی نہیں کیا، ورنہ عربی لفظ بنانے کیا مشکل ہے۔ عام لوگ یہ بھی سوچ لیتے ہیں کہ اچھا خاصا بندہ عربی دان ہو اور وہ کوشش کرے تو بنا لے، ہر کس ایسا نہیں۔ ہم جب بغداد شریف میں پڑھتے تھے، ڈاکٹر حسام الدین نعیمی ہمیں لیکچر دینا آئے دینے کے لیے مستنصری یونیورسٹی میں، انہوں نے کہا اس کی ہمارے پاس دلیل ہے، کہ انہوں نے سارا زور لگایا کہ ہم مثل بنا لیکن نہ بنا سکے۔ کیا دلیل ہے؟ کہتے ہیں کہ ایک طرف یہ تھا کہ لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ قریش، بچے یتیم ہوں گے تمہارے، بیویاں بیوہ ہوں گی، تمہارے لاشیں تڑپیں گے، اور ایک ایک کر کے تم حاصل جہنم ہو گے۔ اور دوسری طرف کیا ہے؟ دوسری طرف آسان سی بات ہے کہ قلم سے دو جملے لکھ دو، یہ دو آپشن ہیں۔ اگر تم قرآن کی سورت جیسی سورت بنا لو، آیت جیسی آیت بنا لو، تو پھر تمہارے خلاف جنگ کوئی نہیں ہوگی،
نہ تمہارے بچے یتیم، نہ بیویاں بیوہ، نہ تم زخمی، نہ تلواریں، نہ تمہارے لیے نیزے، یہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اب دو چیزوں میں سے آسان کون سی بات ہے؟ بڑا لکھا بندہ اگر لکھ سکتا ہو تو دو جملے لکھنے آسان ہے، یا بدر احد اور خندق حنین جیسی جنگیں آسان ہیں؟ ہر عقل مند یہ سمجھتا ہے، لکھنے والا مثال کے طور پر آج کسی کو کہا جائے یا تو دو لینے لکھ دو یا پھر نیزے کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ، تمہیں ہم میزائل مارتے ہیں، وہ کہے گا لکھنا، میں لکھ دیتا ہوں، دو لینے لکھ لیتا ہوں اگر لکھ سکتا ہوں۔ تو قریش کو تو سب کچھ فیصلہ کر کے ان کے ہاتھ تھما دیا گیا، ان کو تم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو پھر یہ تین لینے لکھ کے لے آؤ۔ ایک طرف صرف تین لائنیں اور دوسری طرف اموات، غزوات میں تڑپتے لاشیں اور تلواریں اور خنجر اور نیزے اور بھالے اور چیخوں پکار۔ تو عقل مند بندہ آسان چیز نسبتاً جو تھوڑی بھی ہو اس طرف چلا جاتا ہے، اور اگر لکھ سکتے ہوتے تو یہ تو بہت ان کے لیے موج تھی کہ صرف تین جملے لکھو، اسلام تمہارے حق میں فیصلہ کر دے گا کہ پھر تم سچے ہو، تمہارے ساتھ کوئی جنگ نہیں، کوئی لڑائی نہیں۔ کیا وجہ تھی کہ وہ جنگ کے لیے تیار ہو گئے؟ ان کے سامنے ان کے بیٹے تڑپے، ان کی بیویاں بیوہ ہوئی، وہ لڑ لڑ کے مر کھپ کے ختم ہو گئے۔ اگر لکھ سکتے ہوتے، قرآن کی مثل بنا سکتے ہوتے تو ضرور بنا لیتے، بن سکتے ہی نہیں تھا۔ ان کا جنگ و جدل کا رستہ اختیار کرنا، یہ اس بات کی دلیل ہے قرآن کے سامنے عاجز آ گئے، اس کی مثل نہ بنا سکے، اور آج بھی کوئی نہیں بنا سکتا۔ تو رب ذوالجلال نے جنہیں نبوت میں ختم نبوت کا تاج پہنایا ہے، انہیں ختم نبوت والا معجزہ بھی عطا فرمایا ہے۔ اس بنیاد پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گفتگو پر جو بخاری شریف میں ہے آگے ایک رزلٹ کا بھی ذکر کیا، اور وہ بھی ہمارے سامنے، یہ ساری غیب کی خبریں ہیں۔ فرما ارجو ان اکون اکثرہم تابعا، جب قرآن میرا معجزہ ہے تو پھر فرمایا قیامت تک میری تحریک تو نہیں رکے گی، کیوں؟ میں چلا بھی گیا تو قرآن چمکتا رہے گا، قرآن اندھیرے مٹاتا رہے گا، قرآن شک دور کرتا رہے گا، تو پھر ہر صدی میں میرے ماننے والے بڑھتے رہیں گے۔ ارجو، مجھے یقین ہے قیامت کے دن جتنے میرے فالوورز ہوں گے اتنے کسی کے نہیں ہوں گے۔ قرآن کو اپنا معجزہ بیان کر کے یہ نتیجہ بتایا، تو اتنا بڑا ختم نبوت کا فیضان ہے۔ ارجو ان اکون اکثرہم تابعا، اکثرہم تابعا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سارے پیغمبر اپنی اپنی امتیں لے کے آ جائیں، جس میدان میں سب اکٹھی ہوں امتیں جنہوں نے جنت جانا ہے، سرکار فرماتے ہیں سارے مل کے بھی میری امت کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے، اتنا ان کا مجمع بن جائے جتنا میری امت کا ہے، کیونکہ میں ہوں تاجدار ختم نبوت اور میرا معجزہ ہے قرآن، اور اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر پائے گا۔ فِی الْجَنَّةِ مِئَةٌ وَعِشْرُونَ صَفًّا ثَمَانُونَ مِنْهَا مِنْ أُمَّتِي، فرمایا جنت میں کل 120 صفے ہوں گی، ہر صف کتنی کھلی لمبی، اربوں کھربوں انسان اس میں موجود ہوں گے۔ فرمایا جنت کی 120 صفوں میں 80 صفے میرے غلاموں کی ہوں گی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔
اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے ہمیں جو سوچنے سمجھنے کا انداز دیا اس کی ایک تجلی پیش کرتے ہوئے اس عقیدہ ختم نبوت کے لحاظ سے اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں۔ معراج شریف کے موضوع کو بیان کرتے ہوئے فتاوی رضویہ شریف میں آپ نے فرمایا کہ جب قریش مکہ معراج کا انکار کر رہے تھے تو ایک لحاظ سے اپنی میٹنگ میں انہوں نے بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ اب پہلی بار ہم موقع ملا ہے کہ ہم ان کو امتحان لے کے معاذ اللہ ناکام قرار دیں گے۔ کیوں؟ انہیں پتا تھا کہ آج تک یہ اقصی نہیں تشریف لے گئے اور ان میں سے کئی گئے ہوئے تھے مشرکین مکہ میں کبھی کسی موقع پر، تو انہوں نے کہا ہم ان سے نشانیاں پوچھتے ہیں، یہ پہلے جنت کی بات کرتے ہیں، دوزخ کی بات کرتے ہیں، عرش کی بات کرتے ہیں، نہ ہم میں سے کوئی گیا ادھر، نہ ہم پوچھ سکتے ہیں، اب تو وہ جگہ ہے کہ نہ یہ پہلے گئے ہیں یہ ہمیں یقین ہے، اور ایک رات میں جو بتا رہے بندہ آ ہی نہیں سکتا، تو لہٰذا ان کے بقول یہ تھا کہ اب ہم پوچھیں گے تو یہ جواب نہیں دے سکیں گے، تو ایک بات چھوٹی سی بھی جب غلط ثابت ہوگی تو معاذ اللہ ہم کہیں گے ساری نبوت ہی اس طرح کی ہے۔ اعلی حضرت کہتے ہیں جب انہوں نے ہمارے آقا علیہ السلام سے نشانیاں پوچھی تو آپ نے ساری نشانیاں جو ہی پوچھتے گئے بتاتے گئے، سرکار کہتے ہیں واللہ نشان تو سارے سچے بتا دیے، لیکن چونکہ دل میں بغض اور حسد تھا ایک نیا سوال بنا رہا ہے کہ اگر آپ گئے ہو اقصی تو ہمارا ایک قافلہ بھی بیت المقدس گیا ہوا ہے، بتاؤ وہ تم نے دیکھا ہے؟ دیکھا ہے تو کس حالت میں دیکھا ہے، اور پھر وہ کب واپس آئے گا؟ یہ قریش مکہ نے پھر اپنا جھوٹا مقصد ثابت کرنے کے لیے کہ سرکار کی نبوت کے انکار کا ہم کوئی جواز پیش کریں۔ اب دیکھو غیب جاننا نبی کے لیے کتنا ضروری ہوتا ہے، جب قریش مکہ یہ سوال بنا کے لے آئے، اگر سرکار فرماتے میں تو نماز روزہ بتانے آیا ہوں، مجھے کیا خبر تمہارے قافلے کب آئیں گے یا قافلہ کس حالت میں ہے، کئی رستے آنے جانے کے، یا کہتے ہیں جبریل کو آ لینے دو میں پوچھتا ہوں پھر بتاتا ہوں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً جب وہ نئے سوال لے آئے آپ نے فرمایا میں نے دیکھا ہے فلاں مقام پر تمہارا قافلہ مجھے ملا ہے، اس میں سے ایک اونٹ بھاگا تھا، ایک بندہ گرا تھا، اس قافلے کے پیالے سے میں نے پانی پیا ہے، اور قافلہ فلاں دن طلوع شمس کے وقت مکہ پہنچ جائے گا۔ وقت آپ نے وہ دیا کہ جس میں کوئی شک نہ رہے، یہ نہیں کہ کوئی کہے اس کی گھڑی پر، گھڑی بھی ابھی نہیں تھی کہ پانچ منٹ ہے، نہیں میری صحیح ہے تیری صحیح ہے، طلوع شمس تو سب کے سامنے پہاڑ پہ کھڑے ہو کے دیکھنا ہے، اور یہ مناظرے کا اصول ہے کہ مناظرہ واضح دلیل پہ ختم ہونا چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے چیلنج دے دیا، فرما فلاں تاریخ طلوع شمس کے وقت قافلہ پہنچ جائے گا۔ اب مکہ مکرمہ میں دو دھڑے دو نعروں پر زور لگا رہے ہیں، آج دیکھنا ہے ان دھڑوں میں سے ہمارا کس کے ساتھ تعلق ہے اور اوروں کا کس کے ساتھ تعلق ہے۔ قریش مکہ سب اس انتظار میں ہیں کہ وہ دن آئے، سورج طلوع ہو جائے اور معاذ اللہ قافلہ نہ آئے، اگرچہ دو تین منٹ ہی لیٹ ہو جائے ہم شور مچا دیں گے کہ دیکھو نبی کی تو خبریں سچی ہوتی ہیں، اور یہاں خبر انہوں نے دی تھی کہ طلوع شمس کے وقت آئے گا قافلہ، اور قافلہ تو آگے وہ طلوع شمس تو ہو گیا ہے، قافلہ نہیں آیا، یہ ان کی سوچ ہے۔ اور دوسری طرف ہے صحابہ، ان کی سوچ کیا ہے
کہ جو ہی طلوع شمس ہو ساتھ ہی قافلہ بھی پہنچے. مشرقین کا جذبہ یہ ہے کہ پیغمبر کی غیب کی خبر سچی نہ ہو معاذ اللہ, اور صحابہ کا نعرہ یہ ہے کہ نبی کی غیب کی خبر ضرور سچی ہونے والی ہے. یہ دو دھڑے تھے مکہ مکرمہ میں, ایک کی سارا زور یہ تھا کہ خبر جو ہے وہ سچی نہیں ہوگی, یہ نہیں جانتے, نہیں جانتے, ان کو کل کا کیا پتا ہے معاذ اللہ. اور دوسری طرف وہ کہتے ہیں نہیں بالکل ضرور سچ فرماتے ہیں, جو فرماتے ہیں سچ ہوتا ہے, کیونکہ بخاری شریف میں وہ نعت لکھی ہوئی ہے کہ جب سرکار صدارت فرما رہے ہیں حضرت عبداللہ بن رواحہ نعت پڑھ رہے ہیں, حضرت ابو ہریرہ رپورٹ کر رہے ہیں اور امام بخاری روایت کر رہے ہیں, وفینا رسول اللہ یتلو کتابہ اذن شک معروف من الفجر ساتیو یبیت یجافی جنبہ ان سریرہ اذا استسقلت بالمشرکین المداجع اران الہدا بعد العما فقلوبنا به موقنات انما قال واقع. یہ صحابہ کی پڑی ہوئی نعت ہے سرکار کے سامنے کہ ہمارے نبی وہ ہیں جو کل کی خبر دے وہ بھی سچی ہوتی ہے, پرسوں کی دے وہ بھی سچی ہوتی ہے, قیامت تک کی دے وہ بھی سچی ہے, قیامت کے بعد کی دے وہ بھی سچی ہے. اور سرکار سن کے کہتے ہیں ان اخاکم لا یقول الرفاسا, صحابہ تمہارے بھائی نے جھوٹ نہیں بولا, میری سچی شانوں کو بیان کیا ہے. یہ صحیح بخاری ہے. اب مکہ مکرمہ میں صحابہ اس نعرے پر ہیں کہ کل کی خبر سچی ہوگی, کل کی خبر سارے بولو کل کی خبر سچی ہوگی. اور دوسرا دھڑا بجال کا ہے وہ کہتے نہیں ہوگی. اب حق پہچاننے کے لیے آج 15ویں صدی میں اگرچہ مٹی ہماری اس پاکستان کی ہے مگر سینے میں نور مدینہ شریف کا ہے. دنیا نے اپنے آپ کو بدلا گھڑی گھڑی, ایک ہم اہل عشق ہیں جہاں تھے وہی رہے, کہ جس موقع پر اس وقت صحابہ ڈٹے تھے آج وہ ہمارے حصے آیا ہے, اور جو ابو جال کے ٹولے کا تھا وہ دوسروں کے حصے آیا ہے. اور یہ بات ان میں پہنچے تو انہیں ضرور سوچنا چاہیے وہ کیوں اس لائن میں لگ گئے جہاں آگے انجن ابو جال کا لگا ہوا ہے. ہم جس لائن پہ ہیں آگے صدیق اکبر کھڑے ہیں. اب جب وہ دن آیا, اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ سارے قریش پہاڑ پہ چڑھ گئے, صحابہ بھی پہنچ گئے, کچھ نے منہ کر لیا مشرق کی طرف اور کچھ نے منہ کر لیا شام کے رستے کی طرف. مشرق والے نگاہیں جمع کے ہیں کہ کہیں سورج تھوڑا سا نکلے تو ہم نے شور مچا دینا کہ ہم مناظرہ جیت گئے. اب جس وقت فکس کی ہے نگاہ دونوں طرف, اچانک شور اٹھا, دیکھو سورج طلوع ہوا, دوسری طرف ساتھ ہی آواز گونجی قافلہ بھی آ گیا. اب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزہ معراج کو بیان کرتے ہوئے اعلی حضرت ختم نبوت بیان کرتے ہیں. کس طرح فرما لیں گے, یوں ہوتی ہے سچی نبوت, یوں ہوتی ہے سچی نبوت کہ خبر میں بال جتنا بھی فرق نہیں آتا, یوں ہوتی ہے سچی نبوت. آگے فرماتے اس مرزا قادیانی سے تو کفار مکہ کی عقل ہی کام کر رہی تھی, حالانکہ جن کے دلوں پہ مور لگی ہوئی ہے. کیا
اس کو میں اپنے لفظوں میں یوں بیان کرتا ہوں کہ فرمانے لگے وہ مکہ کے مشرک مشرک تھے مگر قادیانی نہیں تھے. سوچو تو صحیح, مشرک تھے مگر قادیانی نہیں تھے. کیوں؟ مشرک ہو کے بھی یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ نبی سچے ہوں گے تو خبر جھوٹی نہیں ہو سکتی, کہ نبی اگر سچے ہیں تو پھر خبر سچی ہے. مشرک ہو کر بھی یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ اگر نبی سچے ہیں تو پھر خبر جھوٹی نہیں ہو سکتی, خبر سچی ہوگی, اور اگر خبر جھوٹی ہے تو پھر معاذ اللہ نبوت کا انکار کریں گے. وہ مشرک تھے مگر قادیانی نہیں تھے. کیوں؟ مرزا قادیانی جب پیشین گوئی کرتا رہا کہ یہ اس طرح ہوگا اس طرح ہوگا, سب جھوٹ ہوا, تو اس کمینے نے کہا اگر میری باتیں جھوٹی ہو گئی ہیں تو کوئی بات نہیں, مجھ سے پہلے بھی معاذ اللہ 400 نبیوں کی پیشین گوئیاں صحیح نہیں ثابت ہوئیں. تو آلج کہتے دیکھو دعوے دار نبوت کا ہے, ادھر مشرک ہو کے بھی سمجھتے ہیں کہ نبوت وہ چیز ہے جس میں جھوٹ نہیں ہے, اور یہ دعوے دار ہے نبی ہونے کا, جھوٹ کے پھنکے مارتا ہے, اتنا جھوٹ بولتا ہے. یہاں سے ختم نبوت کے عقیدے کو واضح کیا کہ زبان کی صداقت یہ نبوت کی دلیل ہے. اور اگر اسی کو ہم تھوڑا سا, اگر کسی کو غصہ نہ لگے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ مکہ کے مشرک مشرک تھے مگر وہابی نہیں تھے. مشرک تھے مگر وہابی نہیں تھے, کیونکہ مشرک ہو کے بھی ان کا یہ نظریہ تھا کہ نبی ہوں گے تو پھر غیب کی خبر دے لیں گے, اگر نبی ہوں گے تو غیب کی خبر, اگر نبی ہیں تو پھر, اس لیے تو انہوں نے پوچھا کہ بتاؤ قافلہ کب آئے گا. آج کا وہابی کہتا انہیں کل کی خبر نہیں, مکہ کا مشرک کہتا نبی ہیں تو پھر خبر بتاؤ. یعنی ان کے نزدیک بھی میرٹ نبوت کا یہ تھا, سرکار فرما سکتے تھے تم نے کلمہ پڑھنا ہے تو پڑھو, یہ غیب کی خبریں دینا کون نبوت کا کام ہے, یہ نہیں فرمایا. انہوں نے کہا نبی ہو تو پھر بتاؤ قافلہ کب آئے گا. آج کی اتنی ٹیکنالوجی میں فلائٹ کے آنے میں 5-10 منٹ کا فرق تو ہو ہی جاتا ہے. اعلی حضرت لکھتے ہیں جو آنے کا ٹائم بتایا تھا اتنے میں قافلہ آ نہیں سکتا تھا جو سرکار نے ٹائم دے دیا, لیکن اسی وقت آیا. اور مشرک کہتے ہیں نبی ہو تو, نبی ہو تو پھر خبر غیب کی دو. مشرک تھے مگر وہابی نہیں تھے. اور اگر کوئی کہے کہ نہیں یہ وہابی بھی تھے تو پھر ٹھیک ہے, مشرک بھی تھے وہابی بھی تھے. دیکھو نا, یعنی مسلمان ہو کے یہ سوچے ادھر مشرکین مکہ کفر جن کا واضح, ان کی سوچ کیا ہے؟ سوچ یہ ہے کہ یہ نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں, ہم نے ان سے خبر پوچھنی ہے, ان کو معاذ اللہ آنی نہیں, ہم نے کہنا تم نبی نہیں ہو, نبی ہوتے ہو وہ تو پھر خبر دو. تو سرکار نے خبر دی اور خبر سچی ثابت ہوئی, تو اس وقت کے مشرکین بھی نبوت کے بارے میں اتنا مندہ تصور نہیں رکھتے تھے جتنا آج یہ کلمہ ہو کے نبوت کے بارے میں رکھتے ہیں, کلمہ گو. تو ختم نبوت اسی بنیاد پر, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں قرآن چھوڑ کے جا رہا ہوں, ارجو ان اکون اکثرہم تابعا. یہ مستقبل کے بارے میں جو خبر دی تو سچی ہے, جتنے میرے پیروکار ہیں اس وقت بھی 2.25 ارب مسلمان موجود ہیں, اور مختلف صدیوں میں تعداد اور آگے تعداد بڑھتی چلی جائے گی. اور یہ بھی حدیث تب ہی سچی ہے جب ابن عبد الوہاب کا فتویٰ شرک جھوٹا ہے, ورنہ اگر اسے مانا جائے تو پھر ٹانگے کی سواریاں پیچھے نہیں بچیں گی, وہ جنت کی 20 صفحے کون سی قوم پوری کرے گی. ارجو ان اکون اکثرہم تابعا, اس بنیاد پر
قرآن پڑھا جا رہا ہے، قرآن پڑھایا جا رہا ہے، حافظ بن رہے ہیں، دین پھیل رہا ہے، اور انشاءاللہ دین پھیلتا رہے گا. رب ذوالجلال ہم سب کو ختم نبوت کا فیض عطا فرمائے، اور اس سلسلہ میں جو ہماری ذمہ داریاں ہیں اللہ تعالی ہمیں وہ ذمہ داریاں نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.